ایک صاحب نے اپنا خواب بتایا کہ میں خواب کے اندر ایک دکان میں گیا اور دکان سے گائے کا گوشت لے کر آیا، گوشت لے کر آ رہا ہوں اور میرے ہاتھ میں گائے کا گوشت ہے۔ تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ کچھ پریشانی آ سکتی ہے، کچھ اندیشہ ہو سکتا ہے، تو یہ خواب دیکھنے والا اگر اسی نیت سے کچھ صدقہ دے دے، کچھ خیرات کر دے کہ اللہ آنے والی پریشانی سے میری حفاظت ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالی صدقے کی برکت سے اس کی وہ پریشانی دور کر دیں گے اور انشاءاللہ کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔